أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم This is New Chapter School السلام عليكم آج کلاسز کی سوشل اسٹڈیز کا پیریڈ ہے ہم لوگوں نے پریویس کلاسز میں ہم اپنا چیپٹر نمبر ون دا یونیورس کمپلیٹ کر لیا اس کا ہم لوگوں نے ایکسپلینیشن اس کی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہم لوگوں نے اس کا کاپی ورک بھی کر لیا ہم نے اس کا جو بھی کام تھا ہم نے کمپلیٹ کر لیا اب نئے نیو چیپٹر سیکنڈ چیپٹر اسٹارٹ کرنے سے پہلے آج ہم ایک میپ ورک کرتے ہیں یہ میپ آپ کو اسکول نے پرووائڈ کر دیا ہوگا اس میں ایک تھوڑی سی کریکشن ہے آپ لوگ کائنڈلی کر لیں کہ اس کے اندر یہاں پر آلموسٹ ایک اس طرح کا ڈویژن ہوتا ہے وہ اس میں نہیں بنا ہوا یہ آئی تھنک سو پرنٹ کی مسٹیک ہے یا ہو سکتا ہے یہ میپ میں نہیں بنا ہوا ہو لیکن یہ اس طرح کی ایک لائن بنی ہوئی ہوتی ہے یہ ایک ڈفرینٹ کانٹیننٹ کو شو کرتی ہے بہرحال ہمارا سب کو پتہ ہوگا کہ ہمارے ورلڈ میں کتنے کانٹیننٹ ہیں دے آر سیون کانٹیننٹس ان دا ورلڈ کانٹیننٹس آف دا ورلڈ ہمارے پاس سیون ہیں ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون ایشیا افریقہ آسٹریلیا انٹارکٹیکا یورپ نارتھ امریکہ ساؤتھ امریکہ دیز آر دا سیون کانٹیننٹس آف دا ورلڈ Now we have to mention, label all the continents in the world map. World map میں ہمیں ان سارے continents کو label کرنا ہے, identify کرنا ہے, کہاں ہے. سب سے پہلے جو ایک بہت visible سی ایک چیز ہوتی ہے یہ ہمارے پاس سعودی عرب پر کچھ اس طرح سے شیپ ہوتا ہے یہ گلف بیچ میں آتا ہے اور یہ دین پھر انڈیا اور یہاں پر سری لنکا تو یہاں پر انڈیا ہے یہ ہمارے پاس یہ والا continent ایشیا ہے فرسٹ کانٹیننٹ دا بگیسٹ کانٹیننٹ آف دا ورلڈ از ایشیا یہ والا کانٹیننٹ ایشیا ہے دین یہ جو کانٹیننٹ سعودی عرب کے تقریباً ہمیں ساؤتھ پہ ملتا ہے یہ ڈائریکشن اس میں مینشن نہیں ہے آپ کو ڈائریکشن کر لے گا نارتھ ساؤتھ ایسٹ اینڈ ویسٹ آپ یہ بک شاپ سے جب میپ خریدتے ہیں تو یہ ساری چیز اس میں مینشن ہوتی ہے ہم کانٹیننٹس آف دا ورلڈ اس میپ میں کریں گے اور اوشنز آف دا ورلڈ آپ لوگ بک شاپ سے ایک ورلڈ میپ خریدیں گے آپ اوشنز آف دا ورلڈ اس میپ میں فل کریں گے تو ہم نے ایشیا کو آئیڈینٹیفائی کر لیا لیبل کر لیا دین افریقہ ہمیں مل گیا افریقہ یہ سعودی عرب کے بالکل نیچے والا جو کانٹیننٹ ہے یہ افریقہ ہے افریقہ کے اوپر یہ جو کانٹیننٹ ہے یہ ہمارے پاس یورپ ہے دین یہ ہمارے پاس بالکل جو ایک سیپریٹ ایک آئیلینڈ ٹائپ کا کانٹیننٹ ہے جو کمپلیٹلی ایک ہے یہ آسٹریلیا ہے یہ ہمارے پاس تقریباً ساؤتھ پول پہ جو کانٹیننٹ ہے وہ ہمارے پاس انٹارکٹیکا ہے اس کے بعد یہ والا جو کانٹیننٹ ہے ہمارے پاس امیرکا کا کانٹیننٹ ہے یہ نارتھ امیرکا ہے ہمارے پاس نارتھ امیرکا یہ ہمارے پاس ساؤتھ امیرکا یہ کانٹیننٹ یہ آپ میپ کے اوپر اس کو لیبل کر لینا ہے کانٹیننٹس آف دا ورلڈ اور پھر آپ کو اب آپ کو یہ لائن سمجھ میں آئی یہ ایک یورپ کانٹیننٹ انہوں نے مکس کر دیا تھا ایشیا میں اس کو ہمیں سیپریٹ کرنا ہے آپ کو سیپریٹ کلر ایشیا میں کرنا ہے سیپریٹ کلر افریقہ میں کرنا ہے سیپریٹ کلر آسٹریلیا میں یورپ میں نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ یہ پارٹ جو ہے یہ پورا نارتھ امریکہ کا پارٹ ہے ٹھیک ہے آپ لوگوں کو اس کو کلر کرنا ہے میں آپ کو اس کا کاپی میں کام کرنے کا طریقہ بھی ابھی بتاتی ہوں